बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सज्जनों मित्रों, मैं हूं अरशद यासिन और आप देख रहे हैं रेडार। सज्जनों मित्रों, पंजाब असम्बली तहलील तमाम तर हुकूमती इत्तेहाद की कोशिशों दावों के बरअक्स आनन फानन असम्बली तहलील। अब कुछ रूटीन के मामलात हैं, यकीनन वो भी गवर्नर आज करते हैं ठीक, नहीं तो आज वो भी टाइम फिश हो गया। अब सिंध के अंदर जो हालात हैं वो भी आपके सामने है, मैंने पिछली व्लॉग में आपको तफसील से बताया। अब इन सारे मामलात में मरियम नवाज़ जो बहुत पुरुम्मीद रही यहाँ पर और जिनके राब्ते भी आला सतह पर हुए और उन रातों की बुनियाद पर उनको NRO भी मिला, पासपोर्ट भी मिला और तमाम तर गलतियाँ गुताइयाँ मुकदमात में माफ़ी मिल गई, वो इस हद तक खुश फहमी में थी कि अब इमरान खान की सियासत ख़त्म होने जा रही है। यही दावे थे, सियासत भी ख़त्म, गिरफ्तारी भी होगी, नाअहली भी होगी, ये भी होगा, वो भी होगा। अब ये सब कुछ ना होने पे मरियम नवाज़ लंदन में बैठी अपने हवास खो बैठी। उन्होंने बराह रास्त इमरान खान को धमकी दे दी है। धमकी क्या दी है ये मैं आज आपके सामने सज्जनों मित्रों रखता हूँ, और साथ साथ इमरान खान ने भी अपना अहम कार्ड खेलने का फैसला कर लिया है। ये अहम कार्ड क्या हो सकता है? और सज्जनों मित्रों, मियां नवाज शरीफ जब से पाकिस्तान से एक कह लीजिए दवाई लेने के लिए झूठ मूठ ये प्लेटलेट्स ये वो मौत सामले झूठी रिपोर्टें और फलां करके धोखेबाजी से पाकिस्तान से भागे हैं, उस वक्त से वक्तन फ़वक्तन ये इतलात आती रही कि नवाज शरीफ आ रहा है, नवाज शरीफ आ रहा है, फ़लां तरीक़ को आ रहा है, फ़लां तरीक़ को आ रहा है, और करते करते जनाब आज कितना अरसा गुज़र गया है। अब फिर कहते हैं कि मियां नवाज शरीफ ने वतन वापसी निगरान हुकूमतों के सेटअप से मशरूत कर दी है। ये हर क्यों हुआ ऐसा? और सबसे अहम बात जो कल मैंने अपने व्लॉग में कही थी कि मुस्लिम लीग नून में बगावत फूट पड़ी है, और कुछ दोस्तों ने मुझे मेरे चाहने वालों ने कुछ दोस्तों ने मुझसे टेलीफोन पर भी और कमेंट्स भी कि ये फूट कैसे जनाब घर में बैठे ही। आज मैं उनके लिए ये बताना चाहता हूँ कि कौमी असम्बली के 13 मेंबरान ने इमरान खान से मुलाकात की है और अपनी ख्वाहिश का इज़हार किया है। ये उनकी क्या ख्वाहिश है वो मैं अभी आज आपके सामने रख देता हूँ। और साथ साथ सज्जनों मित्रों, एक और नोखा वाक़या हुआ कि वज़ीर आज़म के घर में भी लोड शेडिंग हो गई, और वो भी लाहौर के घर में। कल वज़ीर आज़म दुबई से सीधे लाहौर पहुँचे, मॉडल टाउन अपनी रिहाइशगाह पे। अभी इजलास जारी था मुस्लिम लीगी रहनुमाओं के साथ कि अचानक लाइट चली गई। वज़ीर आज़म भी अंधेरे में आ गए। अचानक बिजली जाने पे वहाँ पर मौजूद रहनुमाओं ने तंज़िया जुमलों का भी इस्तेमाल किया, और एक ने तो यहाँ तक कह दिया कि लो जनाब अब ये भी हालत हो गई है कि वज़ीर आज़म के घर में भी लाइट चली गई है। अल्लाह खैर करे, अब आगे पता नहीं क्या होगा। अजीब अजीब वहाँ पर तबसरे हुए, जुमले हुए, जिस पे शहबाज शरीफ को जो सुबकी भी हुई, ताहम मुतबादल ज़राए से फिर बिजली जो है वो बहाल कर दी गई। लेकिन गिर्द गिर्द के तमाम इलाके जो है अंधेरे में ही डूबे रहे, और उस पूरे इलाके में एक वज़ीर आज़म का ही घर था जिस पे मुतबादल बिजली से रोशनी आई। सज्जनों मित्रों, और साथ साथ में जो मैंने कहा कि 13 MN ने जब ये इस्तीफ़ों का मामला शुरू हुआ है, इमरान खान ने 130 लोगों के इस्तीफ़े दिए हैं। अब MQM ने भी 7 इस्तीफ़े जो हैं वो जमा करवा दिए हैं अपने क़यादत को, और इसके साथ साथ 13 MN ने जिनका ताल्लुक़ मुस्लिम लीग नून के साथ है, उन्होंने इमरान खान से मुलाकात की है और उनसे ये ख्वाहिश ज़ाहिर की है कि हमें आप टिकट दे दें, हम इस्तीफ़ा देने को तैयार हैं। इमरान खान ने सीट एडजस्टमेंट के हवाले से तो बात की
ٹکٹ کا فی الحال وعدہ نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں یہ یقین دہانی کروا دیں کہ آپ ہماری سپورٹ کریں گے تو ہم آزاد حیثیت سے بھی الیکشن لڑنے کو تیار ہیں۔ یہ ان کی خواہش تھی عمران خان کے ساتھ میٹنگ کے دوران 13 MNA مسلم لیگ نون کے سجنوں تو متروں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہی سجنوں تو متروں، اب جس طرح میں نے کہا کہ مریم نواز نے سیدھی عمران خان کو دھمکی دے دی ہے اور کہا ہے کہ آپ اسمبلی تحلیل کریں پنجاب کی، میں آ رہی ہوں اور الیکشن میں مقابلہ ہوگا، دیکھتی ہوں آپ کیسے جیتتے ہیں۔ مریم نواز لندن میں بیٹھی دھمکیاں دے رہی ہے اور ورکر ان کے، لیڈر ان کے یہاں پر پریشان بیٹھے ہیں کہ ہم الیکشن چلائیں گے تو کیسے چلائیں گے، کمپین چلائیں گے تو کیسے چلائیں گے۔ یہ براہ راست عمران خان کو دھمکی، اور ساتھ ساتھ سجنوں تے متروں عمران خان کے خوف کے مارے کہتے ہیں کہ نواز شریف اب نہیں آئے گا، لیکن رات انہوں نے ایک مشاورتی اجلاس میں لندن میں یہ فیصلہ کیا کہ نگران سیٹ اپ جیسے ہی بنتا ہے پنجاب کے اندر تو اس کو دیکھتے ہوئے کہ نگران سیٹ اپ کی حمایت کس کے ساتھ ہے پھر میں آؤں گا۔ اب مشروط ہو گیا وطن واپسی نواز شریف، کیونکہ ہمیشہ یہ کہتے آئے ہیں لوگ ان کے مخالفین کہ نواز شریف نے کبھی وہ کہتے ہیں جی گلی وکٹ تے کبھی پیر نہیں رکھیا، ہمیشہ امپائر کے ساتھ کھیلتے ہیں ہمیشہ، اور اب بھی وہ چاہتے ہیں کہ نگران سیٹ اپ جو ہے ہماری مرضی کا ہوگا تو پھر آئیں گے، ورنہ پھر میں نہیں آتا بھائی، تم جانو تمہارے کام جانو۔ لیکن مریم کے بارے میں کہتے ہیں کہ مریم نواز آئے گی، لیکن مریم آئے گی تو یہاں پر ان کے جو سیاسی قائدین ہیں، شاہد حقان عباسی، سعد رفیق، رانا تنویر، خواجہ آصف، یہ سارے لوگ جو ہیں ان کو تحفظات ہیں مریم نواز سے متعلق۔ کہتے ہیں جہاں جہاں مریم نواز کو پہلے ہم نے ٹاسک دیا وہاں ہمیں بدنامی بھی ملی اور بدترین شکست بھی ہوئی، وہ گلگت بلتستان کا الیکشن ہو، آزاد کشمیر کا الیکشن ہو یا ضمنی الیکشن ہو ملک کے اندر، پنجاب کے اندر، ہر جگہ پہ جہاں بھی ہم نے مریم کو آگے کیا ہمیں شکست ہوئی۔ لہٰذا اس معاملے پہ یقیناً ان کے تحفظات ہیں، وہ کس حد تک پورے ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے یہ بعد میں ہم بات کریں گے، لیکن عمران خان نے حتمی کارڈ کہتے ہیں اہم کارڈ کھیلنے کا فیصلہ کر لیا ہے کہ عمران خان نے کل مشاورتی اجلاس میں یہ فیصلہ حتمی کر لیا ہے کہ اب ہم پنجاب اسمبلی کے حتمی جو تحلیل کے بعد آج جو کسی وقت بھی ہو سکتی ہے، اور اس کے ساتھ ہی خیبر پختونخوا کی اسمبلی تحلیل کر دیں گے، اور اس کے بعد ہم استعفے دیں گے سندھ حکومت، سندھ کی اسمبلی، اور بلوچستان میں ایک دو جو ہیں وہ زیادہ میٹر خیر نہیں کرتے، لیکن اس کے بعد کہتے ہیں کہ 2 آپشن ہیں عمران خان کے پاس، ایک یہ کہ قومی اسمبلی میں واپس جایا جائے اور وہاں پر راجہ ریاض کی چھٹی کروا کر کے اپوزیشن لیڈر اپنا بنایا جائے، تاکہ کل جب اسمبلی ٹوٹتی ہے تو نگران حکومت کے لیے قائد ایوان اور اپوزیشن لیڈر کا مل کر کے ہی نگران حکومت بنانے کا جو آئینی معاملہ ہے اس میں ہم انٹر ہو جائیں۔ یہ کسی نے تجویز دی ہے عمران خان کو کہ اسمبلی میں جانا ضروری ہے اور اپوزیشن لیڈر تحریک انصاف کا ہونا چاہیے، راجہ ریاض کی چھٹی ہونی چاہیے، جبکہ دوسری رائے یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ ہمیں اسمبلیوں میں واپس نہیں جانا چاہیے، بلکہ متحدہ قومی موومنٹ واقعی سنجیدگی سے اگر استعفے دے دیتی ہے اسمبلیوں سے، اور وہ جب ان کے رابطے بھی ہیں تحریک انصاف کے ساتھ اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارا جو ہے نا جی پہاڑ چک لو وہ اسی تواڈے نال ہاں، ہن عمران خان انہوں کا پہاڑ چکن کو تیار نہیں ہے فی الحال، اور کہتے ہیں کہ اگر وہ سنجیدہ ہیں تو پھر صدر مملکت سے باقاعدہ کہہ دیا جائے کہ وہ شہباز شریف کو اعتماد کا ووٹ لینے کا کہہ دیں، اور جیسے ہی صدر مملکت کہیں گے حکومت ختم ہو جائے گی، اس لیے کہ عمران اس میں شہباز شریف کے پاس 172 ارکان نہیں ہیں، پنجاب اسمبلی میں 186 لازم تھے آپ کو یاد ہوگا، اور اب قومی اسمبلی میں 172 ارکان کی ضرورت ہے، 186 سے اب 172 کی گردان شروع ہونے جا رہی ہے۔ سجنوں متروں یہ تھی اب تک کی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، پاکستان زندہ باد۔